السلام علیکم دوستو، پاک پنجاب فارم اور پنجاب ہلدی اسٹور کے پلیٹ فارم پر آج آپ سے پیچھے جو لیمن گراس کے بارے میں ویڈیو اپلوڈ کی تھی 12 نومبر 2018 کو، جس میں ساری لیمن گراس کی تفصیلات مہیا کی تھیں کہ لگانا کیسے ہے، لگتا کب ہے، اس کی مارکیٹ ویلیو کیا رہتی ہے، اس کو سیل کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، بنانے کے لیے، اسٹور کرنے کے لیے. تو آج ہم اس کا جو اب کیونکہ اس کا جو ہے کاشت کا ٹائم شروع ہو گیا، آج 18 فروری 2019 ہے، تو یہ فروری سے لے کے اگست تک لگایا جا سکتا ہے، لیکن اس کا جو بہترین وقت ہے وہ فروری اور مارچ ہے، کیونکہ ٹھنڈے موسم سے یہ گرم موسم کی طرف جائے گا تو اس کی گروتھ بہترین ہوگی. جیسا کہ جو ہے اس کی ساری معلومات پہلی ویڈیو میں دے چکا ہوں میں، تو اب ہم لوگ کاشتکار دوستوں سے مل کر اس کو لگانا جو ہے نا وہ اس کا طریقہ کار بنا رہے ہیں. بہت سارے دوستوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کر لیا ہے، جو انفارمیشن ان کو چاہیے تھی ہم نے کوشش کی ہے کہ وہ ساری دی جا سکے. کچھ دوستوں نے اس میں سے جو ہے ہمارے ساتھ اس کو پلان بھی کر لیا ہے کہ کب ہم لگائیں گے، زمین بنا رہے ہیں، کچھ ایک دو جگہ پہ لگ بھی گیا ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ جو دوست لگانا چاہیں اس کو کمرشل بیسس پہ، تو اس کے لیے جو ہے وہ ہم سے ہمارے دیے گئے نمبر پہ نیچے جو ڈسکرپشن پہ ہے اس میں رابطہ کریں. میں ویسے بول بھی دیتا ہوں، نمبر 0302-60-70-009. تو اس کی ساری جو ہے سوئنگ سے لے کے ہارویسٹنگ تک ہم ساری انفارمیشن آپ کو دیں گے، گائیڈ لائن دیں گے، سکلز دیں گے، اور دوسرا اس کو ری بائی کانٹریکٹ جو ہے وہ بھی کریں گے آپ سے. تو مزید معلومات کے لیے آپ جو ہے ہم سے رابطہ کریں، اور ای میل ایڈریس بھی نیچے ڈسکرپشن میں میں لکھ دیتا ہوں، تو نمبر میں نے بول دیا ہے. تو انشاءاللہ یہ ایک اچھی کراپ رہے گی، اور یہ ایک اچھی انڈسٹری کے طور پر اس کا، کیونکہ لیمن گراس کی صرف ایک یہ صرف اس کا کاوا نہیں پیا جاتا، یہ اور بھی بہت سارے کاموں میں انڈسٹری میں کام آتا ہے. تو اس کا اسینشل آئل بھی بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں ابھی اس کا کافی سارا گیپ ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ دو زیادہ نہیں، صرف ایک کنال سے سٹارٹ لیں، ایک کنال لگائیں اور اس کو ایک انڈسٹری کے طور پر اڈاپٹ کریں، کیونکہ باقی جو موجودہ جتنی بھی ہم کراپس یا فصلیں لگاتے ہیں ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ ڈیمانڈ پہ منحصر ہوتی ہیں اور وہ سٹور نہیں کی جا سکتی، اور دوسری بات ہے کہ وہ اس کی جو ہے نا یوزج وہ زیادہ ہے، کم ہے، اور اس کی پروڈکشن زیادہ ہے. یہ ابھی پاکستان میں کیونکہ اس کی کوئی بہت زیادہ لاگت نہیں ہے، کاشت نہیں ہے، تو اس کی لاگت زیادہ ہے، تو اس میں بھی کافی سارا گیپ ہے. تو باقی جو ہے نا آپ اس کی خود بھی ریسرچ کریں مارکیٹ میں کہ اس کے ریٹ سے لے کے اور اس کی کتنی اویلیبلٹی ہے، تو اس لحاظ سے آپ اس کو پلان کریں. شکریہ جی، میں آپ کا منتظر رہوں گا کہ آپ ہم سے رابطہ کریں مزید انفارمیشن کے لیے. السلام علیکم.